औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम जहानों की बादशाही अल्लाह पाक के लिए है जो वहदहू ला शरीक है। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम हर घर में दिन में 3 मरतबा आते हैं और आकर ये देखते हैं कि किसी इंसान का रिज़्क़ जो है वो ख़त्म तो नहीं हो गया। जिस इंसान का रिज़्क़ ख़त्म हो चुका होता है उसकी वो जान निकाल कर ले जाते हैं, चाहे वो बीमार हो, चाहे वो बंदा सफ़र पे हो, काम पे हो, घर के कामों में मशगूल हो, वो तालिब इल्म हो या वो जहाद पे हो, किसी भी वक्त वो सजदे में हो, रुकू में हो या दुनिया के किसी काम में मशगूल हो। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम देखते हैं कि जब बंदे का रिज़्क़ ख़त्म हो गया है उसकी जान निकाल कर ले जाते हैं। जब वो जान निकाल कर, रूह निकाल कर जा रहे होते हैं तो इंसान के जो घर वाले हैं वो बहुत ज़ोरों कितार रोते हैं, ज़ारों कितार रोते हैं। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम दरवाज़े के पास जाते हैं और पीछे मुड़कर ये फरमाते हैं कि मैंने इसका रिज़्क़ ख़त्म नहीं किया, इसने ख़ुद अपना रिज़्क़ खा कर ख़त्म किया है और ना ही मैंने इसकी उम्र कम की है। जितनी उम्र अल्लाह पाक ने इस बंदे की लिखी थी उतनी उम्र इस शख्स ने पूरी की है और लिहाजा मैं इस घर में आता ही रहूँगा हुक्म इलाही से जब तक इस घर के हर फ़र्द की मैं जान ना निकाल लूँ। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि अगर घर वाले उस वक़्त जो मियत के पास बैठे बहुत ज़ारों कितार रो रहे होते हैं, अगर वो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की इन बातों को सुन लें तो यकीनन वो ख़ुद पर रोएं और पछताएं और अल्लाह ताला से ख़ुद के लिए परेशान हो और मग़फ़रत की दुआ मांगें। यानी वो मियत को छोड़कर ख़ुद की सोचने पर मजबूर हो जाएं अगर वो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के ये अल्फाज सुन लें। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत। अस्तग़फिरुल्लाह, ये आयत सुनते ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। यानी मौत का जो मज़ा है वो हर जान को चखना है, हर जानदार को चखना है। अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान तूने जहाँ जाना है चला जा, जहाँ पहुँचना है पहुँच जा, जिस भी मुकाम पर जाना है जा, लेकिन तुझे लौट कर मेरे ही पास आना है। और रवायत में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि रोज़े क़यामत जब अल्लाह ताला कब्रों से मुर्दों को जगाएगा और अपने मैदान में खड़ा करेगा, उस वक़्त क़यामत वाले दिन लोगों को अपनी मौत की जो तकलीफ़ है वो महसूस हो रही होगी। मौत इस कदर उलमा कराम ने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और तमाम लोगों ने मौत का जो तज़किरा किया है, ये फरमाया है तमाम अम्बिया ने भी कि जो मौत है वो दुनिया और आखिरत की हर चीज़ से ज़्यादा सख्त तरीन चीज़ है। तो क़यामत के रोज़ जब लोगों को उठाया जाएगा उनकी कब्रों से, तो उस वक़्त वो मौत जो उनके ऊपर आई थी, रूह निकाले जाने का जो तकलीफ़ थी, वो उन्हें उस वक़्त भी महसूस हो रही होगी जैसे कल ही हम मरे हों। इस कदर मौत की जो तकलीफ़ है वो सख्त है। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं सरकार दो आलम के पास थी वक्त आखिरत। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ठंडा प्याला पानी का था, एक प्याला था जिसमें ठंडा पानी था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ मुबारक उस पानी में डालते और अपने चेहरे मुबारक पर लगा रहे थे। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने सुना सरकार दो आलम फरमा रहे थे, ए अल्लाह मेरी मौत को आसान करना, निज़ा का वक्त मेरे लिए आसान फरमाना। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अम्बिया के सरदार और महबूबे खुदा हैं, वो ये बात फरमा रहे थे, ए अल्लाह मेरी नज़ा का जो वक्त है वो आसान फरमाना। तो हम बड़े अदना से गुनाहगार से उम्मती हैं, हम बहुत अदना से गुनाहगार से उम्मती हैं। तो बहुत सारे उलमा कराम फरमाते हैं कि मौत की जो सख्ती है ऐसे है जैसे 60,000 या 1,000 एक मिनट में इंसान के जिस्म पर ज़रब लगाई जाए उससे भी ज़्यादा सख्त है, सख्त तरीन चीज़ है मौत। कायनात की तमाम चीज़ों में जो सख्त तरीन चीज़ है वो मौत को करार दिया गया है। जैसे हज़रत मूसा का वसाल हुआ तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा तूने मौत को कैसे जाना। हज़रत मूसा फरमाने लगे, या अल्लाह ऐसे जाना कि जैसे एक ज़िंदा चिड़िया को किसी तवे पर भूना जाए और वो तड़प रही हो, या ऐसे मैंने मौत को जाना कि एक ज़िंदा बकरी के ऊपर से खाल को खींच लिया जाए। यानी मौत की सख्ती इस कदर है। तो एक रिवायत में आता है कि मौलाना रूमी फरमाते हैं कि मौत की सख्ती इस कदर है कि जैसे एक बहुत झाड़ीदार दरख्त हो या टहनी हो और उसके ऊपर बहुत ज़्यादा कांटे लगे हो और इंसान को उसके ऊपर लपेट कर उस टहनी को ज़ोर से खींचा जाए, इस कदर मौत की सख्ती बयान फरमाई है।
اور ایک واقعہ ہے نافرمان اور فاسق کا، گناہگار اور ظالم کا۔ اب عام انسان کی جو موت ہے اس کے لیے بھی بڑی سختی بیان کی گئی ہے کہ کلو نفس ذائقۃ الموت، آخر موت کا کوئی ذائقہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے نا کہ ہر جان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اگر موت کا کوئی ذائقہ نہ ہوتا، وہ زیادہ تکلیف دہ نہ ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہ نہ فرماتا قرآن پاک میں۔ تو موت بہت سخت ترین چیز فرمائی گئی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمائی ہے، علماء کرام نے بھی فرمائی ہے۔ حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک مرتبہ حضرت اسرائیل سے کہا کہ یا حضرت آپ کس چہرے میں آتے ہیں جان نکالنے کے لیے؟ تو حضرت اسرائیل نے فرمایا کہ یا حضرت میں کفار کی جب جان نکالنے کے لیے آتا ہوں تو اور چہرے میں آتا ہوں، لیکن جب مومنین کی جان نکالنے کے لیے آتا ہوں تب اور چہرے میں آتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ تم مجھے کافر کی جان نکالنے والا اپنا رخ دکھاؤ۔ حضرت اسرائیل فرمانے لگے کہ یا حضرت آپ نہیں دیکھ سکیں گے۔ حضرت ابراہیم نے ضد کی اور کچھ دیر بعد انہوں نے جب رخ اپنا اسرائیل علیہ السلام کی طرف کیا تو وہ دیکھتے ہیں کہ بہت خوفناک، بہت اونچا لمبا شخص، جو بہت ہی جس کو دیکھ کر رونگٹے کھڑے ہو جائیں، اس سے بھی زیادہ خوفناک وہ شخص حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے کھڑا ہوا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام غش کھا کر گر گئے۔ جب کچھ دیر بعد حضرت ابراہیم کو ہوش آیا تو فرمانے لگے کہ اے اسرائیل، کافروں کی جان نکالنے کے لیے آپ کا چہرہ ہی کافی ہے، آپ کا جو آنا ہے وہی کافی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جب اسرائیل علیہ السلام میت کی جان نکالنے والے ہوتے، جان نکالتے ہیں تو اس کی زبان رک جاتی ہے۔ فرمایا جاتا ہے کہ اگر اس کی زبان رک نہ جائے، اس کے ہاتھ پاؤں سکتہ نہ ہو جائیں تو وہ اپنے گھر والوں کو تلواروں سے مارے، جس قدر وہ تکلیف میں ہوتا ہے بندہ، اتنی تکلیف ہوتی ہے موت کی۔ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ تعالیٰ مومنین میں ہم گناہگاروں کو شامل کریں۔ تو حضرت ابراہیم نے پھر فرمایا یا حضرت میں آپ کا وہ چہرہ بھی دیکھنا چاہتا ہوں جب آپ مومنین کی جان نکالنے آتے ہیں۔ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام بڑے خوبصورت سفید لباس میں آئے اور دیکھا حضرت ابراہیم نے ان کو تو بڑا دل خوش ہوا اور کہا کہ بے شک مومنین کو آپ کے ساتھ جانے میں کوئی تکلف نہیں ہوگا، وہ ایسے ہی آپ کو دیکھ کر آپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم اپنے رب سے ملنے والے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہوتے ہیں۔ فرمایا جاتا ہے کہ انسان جو زندگی میں اچھی عمل کرتا ہے، انسان جب زندگی میں اچھے عمل کرتا ہے تو وہ اچھا ہی صلہ پاتا ہے، اور وقت آخرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جب بندہ مرنے لگتا ہے مومن بندہ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے فرشتے اپنا سایہ اس بندے کے ارد گرد کر دیتے ہیں، ارد گرد جمع ہو جاتے ہیں۔ جب شیطان بندے کے قریب آتا ہے تو فرشتے اس شیطان کو دور بھگا دیتے ہیں اور بندہ ذکر الہی میں مشغول اس دنیا فانی سے جاتا ہے۔ مومن بندہ جو ذکر اس نے دنیا میں کیا ہوتا ہے، لیکن فاسق اور کافر بندہ جب وقت آخرت اس پر آتا ہے تو وہ دنیا فانی سے جب جانے لگتا ہے تو شیطان آ کر اس کو کہتا ہے کہ دیکھ تو مجھ سے بچھڑنے والا ہے تو جیسا میں کہتا ہوں ویسا کر۔ حالانکہ بندے کے گھر والے سب کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم ذکر اللہ کا کرو، اس کے پاس کوئی قرآن خوانی کر رہا ہوتا ہے، کوئی کلمہ پڑھ رہا ہوتا ہے، لیکن اس پر کسی چیز کا اثر نہیں ہوتا، اور استغفر اللہ نعوذ باللہ وہ ویسے ہی اپنے کسی کلمات میں یا خاموشی کے ساتھ ہی دنیا سے چلا جاتا ہے۔ ایسے ہی ایک ظالم اور نافرمان کا واقعہ ہے، کتاب موت کا منظر سے لیا گیا ہے کہ ایک ظالم شخص اپنے ارد گرد کے لوگوں پر بڑا ہی ظلم کرتا تھا، تو اس کا وقت آخرت آیا، حضرت اسرائیل علیہ السلام اس کی روح لے کر جا رہے تھے تو فرشتوں نے کہا کہ یا حضرت آپ کو کبھی ترس نہیں آیا کسی کی جان نکالتے وقت؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، ایک دفعہ مجھے بڑا ترس آیا تھا، ایک جنگل میں مجھے حکم ہوا کہ فلاں عورت کی جان نکالو۔ جب میں اس عورت کی جان نکالنے کے لیے گیا تو اس نے ابھی ایک نامولود ایک معصوم بچے کو جنا تھا، تو اوپر سے مجھے حکم ہوا کہ اس عورت کی جان نکال لو۔ جب میں اس عورت کی جان نکالنے لگا تو مجھے بڑا ترس آیا کہ اس بچے کا کیا بنے گا۔ تو فرشتوں نے کہا یا حضرت جس ظالم کی آپ جان لے کر جا رہے ہیں یہ وہی بچہ ہے۔ تو حضرت اسرائیل فرمانے لگے بے شک اللہ ہی رحمان اور رحیم ہے، اللہ ہی بہترین جاننے والا ہے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ہم گناہ گاروں کو اپنے رحمت کے سائے میں رکھے، وقت آخرت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہماری زبانوں سے جاری کرے، کیونکہ ہم بڑے گناہ گار سے بندے ہیں، اپنے عملوں کے سر پر ہم بخشوا نہیں سکتے۔ اللہ اپنی رحمت کے سائے ہماری زبانوں پر یہ کلمہ جاری کرے اور دنیا میں ذکر الہی میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وقت آخرت اللہ تعالیٰ پیارے محبوب کے صدقے، اپنی رحمت کے صدقے ہم گناہ گاروں پر اپنی یہ رحمت کرے کہ ہم وقت آخرت کلمہ پڑھتے ہوئے اس دنیا فانی سے جائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔